फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नावल का पार्ट नंबर 17 स्टार्ट करते हैं। अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। रात के 10 बजे थे। शाबिज को कुछ शोर की आवाज आई। वो बाहर आया तो शुमाइला बेगम गुस्से से चीख चला रही थी और ज़ैनब उन्हें बाइक की तरफ धकेलने की कोशिश कर रही थी। क्या हो रहा है यहाँ? उसने गर्जदार आवाज में पूछा। एक पल को खामोशी छा गई, फिर वो दोबारा चंगा रही थी। मेरी बेटी को बुलाओ, कहाँ है वो? तुम लोग क्या समझते हो कि मैं ये बीक लेकर खामोश हो जाऊंगी? ये प्रॉपर्टी के नाम पर चंद जमीन के टुकड़े मेरे नाम करके मुझसे मेरी बेटी छीन लोगे, जो अरबों के मालिक है। बुलाओ उसे, आज मैं उसे लेकर ही जाऊंगी। शाबिज ने नीचे गिरे हुए कागजात को देखा था जो किसी प्रॉपर्टी के थे। उसे कुछ जाने पहचाने लगे। शाबिज ने जल्दी से पेपर उठाए। ये वही प्रॉपर्टी के पेपर थे जो हनिया ने शादी से पहले अपने नाम करवाई थी। उसकी नजर में हालांकि एहसान शाह और बीजान ये बात जानती थी कि ये जायदाद किसके नाम लिखी गई है। अनजान सिर्फ शाबिज ही था, जिसकी वजह से वो समझा था कि ये लड़की पैसों के लालच में उसके बाप के पास आई है, उन्हें बेवकूफ बना रही है। ये भी अपनी मां की तरह उन्हें बदनाम करके धोखा देगी। और अब सारी हकीकत उसके मुंह पर तमाचा बन के लगी थी। क्या क्या कहा नहीं था उसने इस बिगड़ी हुई नजर आने वाली एहसास लड़की को, जिसने हर बुराई खुद पर लेकर माँ का बुढ़ापा आराम से गुजारने का सामान किया। दो आंसू उसकी आंख से टपके थे जब पिघला हुआ शीशा उसके कान में उतरता हुआ महसूस हुआ। हाँ, ये शुमाइला बेगम की आवाज थी। लड़के, तुमने हमारा बहुत ज्यादा नुकसान किया है। मेरे भतीजे को मौत के मुंह पर बेचकर 2 माह गुजारने के बाद भी वो कोमे से बाहर नहीं आया, और ये सब तुम जैसे जलाद की वजह से हुआ है। मगर मैं आराम से नहीं बैठूंगी, कोर्ट तक जाऊंगी, तुम पर केस करूंगी। क्या कह रही हैं आप? आदिल हनी से शादी के बाद भी मिलता रहा है। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है ना? जिस तरह का तुमने टॉर्चर्स को दिया था, कोई इंसान जिंदा बच सकता है? वो बेचारा उस दिन से ही कोमे में है। मेरे भाई को अपना सब कुछ बेचकर लंदन इलाज करने के लिए जाना पड़ा, तुम लोगों की वजह से। आज मेरी बेटी भी दूर है, मैं छोड़ूंगी नहीं किसी को। शावेज के सर पर आसमान गिरा था। पैरों के नीचे से जमीन खिसकी थी। एक सेकंड लगा था उसे सब कुछ समझने में। धुआं धुआं दबे सूरज चिड़ा, आंखें लाल अंगारा और रगों में शोला बरकते उठे थे। पूरा वजूद जल्जलों की जद में था। ये क्या सुन रहा था? आज हिसाब का दिन है तो हानिया पर लगाए हुए सारे इल्जाम आज झूठे साबित हुए थे। यानी आज से उस पर नई सजा के दिन शुरू हो गए थे। सांस तो वैसे ही मुश्किल थी, मगर अब तो दिल भी एहतजाज पर उतरा था। शुमाइला बेगम कब की चीखती चिल्लाती उसके धमकियां देती हुई चली गई थी। शाबेज ने लहू रंग आंखों से नजर उठाकर सामने देखा था। ज़ैनब की रूह फना हुई थी। फटी फटी आंखों से उसे खौफजदा होते हुए देख रहे थे, जिसकी आंखों में खून उतर आया था। वो उसकी तरफ बढ़ा, अपनी फुलादी हाथ से उसके शिकंजे में ज़ैनब की गर्दन दबोची। यू बिच, ये सब तुमने किया मेरे साथ? आज मैं तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। ज़ैनब की सांस रुकने लगी थी। चेहरा दर्द की शिद्दत से सुरख हो गया था। अभी उसकी गर्दन की हड्डी चुटा देता जब अजीम, उसका खास आदमी, मोबाइल लिए भागता हुआ आया। शाह आई, माँ जी का फोन आया है, बहुत गुस्से में है, आपसे अभी बात करना चाहती हैं। शाहबेज की आंखें चमकी। अभी उसे किसी अपने की बड़ी शिद्दत से जरूरत थी, जिसके सामने रोक कर अपने गुनाहों का इतराफ कर सके। जब एक झटके से ज़ैनब को जमीन पर फेंकता हुआ सेकंड में अजीम के हाथ से मोबाइल छीनते हुए कान से लगाया। ज़ैनब खौफजदा से अपनी जान बच जाने पर वहां से भागी थी। बी जान, मुझे आपकी बहुत जरूर। शाहबेज आलम शाह क्या समझकर मुझ छुपाए घर पे बैठे हो? कंपनीज हसाड़े में जा रही हैं, वर्कर्स को तनख्वाहें नहीं मिल रही। हम हजारों लोगों की बददुआएं नहीं ले सकते तुम्हारी वजह से। वैसे ही हमारा बहुत नुकसान हो चुका है सिर्फ तुम्हारी लापरवाही की वजह से। हजारों लोगों का रोजगार जुड़ा है इस बिजनेस से, जो तुम्हारी जिम्मेदारी है। वैसे तो तुमने कोई भी जिम्मेदारी नहीं निभाई, उसकी भी कोई उम्मीद नहीं है तुमसे। ये कहते ही काल काट चुके थे बिना दूसरी तरफ की सुने। बीजा में फूट फूट रो दी। बेटे का टूटा बिखरा लहजा महसूस कर चुकी थी। वो माँ थी, कैसे बेटे को दुनिया से कटकर दिन ब दिन खत्म होता दे सकती थी। इसलिए उसका मसरूफ होना जरूरी था। दूसरी, उसकी गलती हरगिज माफी के मुकाबिल नहीं थे। किसी मजलूम पर किया हुआ जुल्म करने का मतलब था कि एक हैवान को जन्म देना। जब तक जमीन जिंदा है, मतलब इंसान के अंदर इंसानियत बाकी है। जब ये मर गया तो इंसान से बड़ा ना कोई हैवान है, ना कोई दरिंदा। वो माँ थी, कैसे अपने बेटे के सामने दुनिया आहरत हराब होते हुए देख सकती थी। ये उनकी तरबियत थी जो आज वो अपने गुनाह पर शर्मिंदा था। वरना आजकल लोग बड़े से बड़े गुनाह करते हुए आराम से मौत तक जमीन का सीना बाड़ी करते रहते हैं। आधी रात का वक्त था। हकीकत जानने के बाद वो पल पल मर रहा था। कांटों पर लौट रहा था वैसे ज्यादा चेहरा, पछतावे, गम, बेबसी, रगों में बरकते हुए शोले तड़पते। उसने बालों को मुट्ठी में जकड़ हुए कमरे की एक एक चीज तोड़ते हुए उसने ड्रेसिंग के शीशे को हाथ मार कर तोड़ा। खुद को सजा देते हुए कितने ही कांच उसके बाजू और हाथ पर घुसे थे, मगर होश किसे था? जब बर्दाश्त से बाहर हुआ, सुकून ना मिला तो बिल्ली किसी तेजी से बाहर निकला था। आज भी तूफानी बारिश थी। एक तूफान बाहर था, दूसरा शाबेज के अंदर उठ रहा था। गाड़ी लेकर दूर तक निकल आया था, कहाँ ये वो भी नहीं जानता था। सुनसान सड़क पर गाड़ी रोके हुए बाहर निकला। पाल में ही बारिश ने उसे पूरी तरह से भिगो दिया था। गाड़ी के करीब ही घुटनों के बल बैठता हुआ चलाया था। माफ कर दो मुझे, वापस आ जाओ यार, मैं मर जाऊंगा, आ जाओ प्लीज, मुझ पर रहम करो। चीख चीख कर हाने को पुकारता रहा था, अपने किए की माफी मांग रहा था। चीख चीख कर जब थक गया तो टायर से
कमर टेक लगाए हुए जमीन पर बैठा, एक टांग फोल्ड कर दूसरी पर नीचे बिछाए हुए, हाथ में हानि की चेन पकड़े हुए लहू रंग आंखों के साथ उसे बातें कर रहा था। हनी, मैं भटक गया था, अपनी ताकत और गरूर में भूल गया था कि अल्लाह को गरूर पसंद नहीं, मुझे किसी इंसान पर हुकूमत करने का कोई हक नहीं। तो मैं अकेला समझकर जो सब कुछ किया, आज देखो वही सब मेरे साथ हो रहा है। बिल्कुल अकेला हूँ, तड़प रहा हूँ, रोज खुद को सजा देता हूँ जो जुर्म तुम पर किए। जानता हूँ यह गरूर तकब्बर चीज ही ऐसी है, पहले आपके हाथों दूसरे के दिलों को तोड़ती है, फिर जब आप गरूर टूटता है तो आपको भी तोड़ देता है। आज मैं टूट गया हूँ, कोई छोड़ने वाला भी नहीं है। पूरी रात ऐसी बारिश में बिकता हुआ सुनसान अंधेरे सिर पर बैठा उससे बातें करता रहा। शाहबेज ने ऑफिस जाना शुरू कर दिया था। गांव के मामलात में उसने देखना शुरू कर दिए थे कि वहां का सरदार था, उसकी जिम्मेदारी थी ये, मगर फिर भी चैन सुकून नहीं था। पूरा दिन खुद को मसरूफ रखने के बाद भी रात अजीतों में गुजरती। आगाही का अदराक होने के बाद पछतावे के नाग उसे डसते रहते थे। पूरी रात सिगरेट से अपनी जान जलाते गुजारती। अब तो वह शब हवाबी का शिकार हो चुका था। कितनी नींद की गोलियां निकलने के बाद भी ज्यादा से ज्यादा 1-2 घंटे ही सो पाता था। जैनब उस दिन से घर से गायब थी। उसी रात को वो कब घर से निकली कोई नहीं जानता था। वैसे भी उस शातिर औरत के लिए यह कौन सा मुश्किल था। शाहबेज को यह खबर मिल चुकी थी कि एहसान शाह हमेशा के लिए मुल्क छोड़कर जाने वाले हैं, मगर वो कुछ नहीं कर सकता था। ये हक वो खो चुका था अपनी नादानी से। ऑफिस में बैठा उस दुश्मन जाने के बारे में सोच रहा था। बचपन में उसके साथ गुजरे हुए वो खूबसूरत पल। 7 साल शाहबेज आज अपने चचा के घर अपनी छोटी सी कजन से मिलने आया था, जिसमें और उसके चचा की जान बसती थी, जो अकेले रूम में बैठी हुई अपने खिलौनों से खेलने में मगन थे। ये रूम बिल्कुल किसी छोटी बच्ची का था, बेइंतहा महंगे कीमती खिलौनों से बड़ा पड़ा था। ये डॉल, अपने शाह को शेक हैंड नहीं करोगी स्वीटी? उसने एक साल बच्ची को अपनी तरफ मुतवज्जा करने की कोशिश की थी, मगर दूसरी तरफ नो लिप का बोर्ड था, जो बेड पर बैठी हुई अपने खिलौनों से खेल रहे थे। पिंक बार्बी फ्रॉक पहने हुए, सर पर उसी के कलर का हेयर बैंड लगाए हुए, पैर में छोटे से पिंक से शूज पहने हुए, घड़े कांसी आंखों में चमकले हुए गोल मटोल सूरज सफेद चेहरा, बार्बी डॉल जैसी उसकी गुड़िया को देखते ही शाहबेज का दिल से उठाने और प्यार करने को मचल रहा था। वह ऐसी ही तो थी, बेइंतहा हुस्न की मालिक, जो देखता देखता ही रह जाता। हानिया में एक कशिश थी जो लोगों को अपनी तरफ खींचती थी। आज शाहबेज खुद भी हैरान था कि उसकी डॉल उसे लिफ्ट क्यों नहीं करवा रही। जब भी उसे जबरदस्ती उठाने लगा, आने के लिए उसके डैड न्यू खिलौने लाए थे, वो आज उनमें मगन थी और चाहती थी कि कोई उसे डिस्टर्ब ना करे। मगर शाहबेज की तो जान पर बनाई थी, उस पर उसकी प्रिंसेस उसे भूल के थी। 7 साल बच्चे का दिमाग बस यही सोच सकता था। वो जिद्दी होता। जनून में उसे हानिया को गो में उठाया। अभी शाहबेज अपने पैर सही से जमीन पर नहीं जमा पाया था कि हानिया अपने खिलौने की तरफ हमकने लगे। नतीजा, दोनों ही नरम मुलायम कारपेट पर गिरे थे। शाहबेज को तो कुछ नहीं हुआ, क्योंकि कारपेट नरम था, किसी फोम जैसा। मगर अब हानिया साहिबा घबराती हुई अपना बाजा स्टार्ट कर चुकी थी और रोते रोते एक ही बात कही जा रही थी, छा दंदा। अभी कुछ वर्ड ही बोलना सीखी थी, जो ज्यादातर शाहबेज नहीं सिखाए थे। नहीं नहीं, मेरी प्रिंसेस रोते नहीं, सॉरी जान, हम अभी चॉकलेट खाएंगे। मेरी डॉल ये खाएगी ना? शाहबेज ने बड़े प्यार से उसे पुचकारते हुए बेड पर खिलौनों के साथ ही दोबारा बिठा दिया था। अपनी हमेशा की आदत के साथ उसने चॉकलेट लाया था, जो वो खाती कम थी, कपड़े और मुंह पर ज्यादा लगाती थी। 1 साल की बच्ची थी, जो चमकता हुआ रैपर देखकर खुश हो जाती और ऐसे ही उसे लेने के लिए मचल उठते। हानिया भी चॉकलेट देकर रोना भूलकर तालियां बजाने लगी। ये फूल जैसे गालों पर आंसू के साथ हंसती। शाहबेज को कोई चाबी वाली गुड़िया ही लगी, पल में रोना पल में हंसना। फिर ऐसा हुआ कि ये डॉल उससे बहुत ही दूर चली गई और बड़ी डॉल बनकर उसके सामने आई। उसे हानिया को दोबारा 20 साल बाद देखा तो दिल सीने में उछल कूद करने लगा। वो तो था ही बचपन से उसका दीवाना था। फिर हानिया ने जो बातें उसे कही, उसके मुकाबले किसी दूसरे को ला खड़ा किया, जिसके बाद आहिस्ता आहिस्ता उसके अंदर का मगरूर अन्नाप्रस्त शक की जालिम शाहबेज जागने लगा और उससे बचपन से मोहब्बत करने वाला शाहबेज मरता गया। उसके दिल में हानिया के लिए शक पैदा हो गया था। हानिया के खिलाफ गलत सोच आने लगे थे। बस वो चाहता था कि हानिया को इतना बेबस कर दे कि वो उसी के बारे में सोचे, उसकी बात करे, जैसा वो चाहे वही करे, हर एक को भूल जाए। अगर ऐसा ना किया तो वो उसे तोड़ देगा। और यही सोच दिल में रखते हुए उसने शादी की। उस गुस्से और जुनून में वो ये भूल गया था कि उसकी मोहब्बत जुनून है, जो उसकी नस नस में उतर चुका है। इस वक्त तो उसने इस मोहब्बत जुनून को अपने गुस्से की लपेट में लेकर सुला दिया था, मगर अब वही जुनून दीवानगी इश्क बेदार हुआ तो उसकी पूरी हस्ती को मिटा गया था। नस नस में अंगारे बांट दिए थे। वो कैसे भूल गया जो बात उसे बचपन से समझाई गई थी। औरत एक कमजोर नाजुक महलूक है। हानिया एक कमजोर और बेबस लड़की थी, जो सिर्फ जिद गुस्से और झगड़ा ही काटती थी। मगर वो मर्द था, उसे ताकत बर्दाश्त में के ज्यादा, फिर भी उसने नाजुक जान पर अपनी ताकत इस्तेमाल की। अब खुद पर 1000 बार लानत बेचता हुआ इस वक्त को पछताता जब वो जैनब जैसी नागन की बातों में आया था, मगर वो कच्चे कान का था। जब इस लड़की ने फायदा उठाया, उसकी और उसकी बीवी के बीच गलतफहमी पैदा की। मौका उसने दिया था किसी बाहर के बंदे को घर में आग लगाने का। चाहे ये सब गलतफहमी में हुआ, मगर वो खुद को ये तसल्ली देते हर जुर्म से बड़ी लजमान नहीं काटता था। अपने सारी गुनाह गलतियों को कबूल करते हुए शर्मिंदा था। रोज खुदा के सामने रो रो कर गिड़गिड़ा कर माफी मांगता
اس نے اپنی معصوم باکردہ بیوی پر شک کیا تھا۔ دکھ، تکلیف، ذلت اور رسوائی، آنسو، وحشت، اذیت کے سوا اس نے دیا ہی کیا تھا؟ ماضی میں گم، اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ سگریٹ کام ختم ہوئی، اس کی انگلیاں جلا گئی تھی۔ پورے آفس میں روم میں دھواں بڑھ چکا تھا۔ اس نے جھوم کر اپنے ہاتھ میں پکڑی ہوئی جلتی ہوئی سگریٹ کو دیکھا، پھر اٹھ کر ایئر فریشنر کا بٹن دبایا۔ کچھ دن سے ہانیہ کی طبیعت خراب تھی، مگر اس نے توجہ دینا ضروری نہیں سمجھا تھا۔ نہ ہی سمجھ آ رہی تھی اسے ہوا کیا ہے۔ علاج اس کا مکمل ہو چکا تھا، اب بس وہ اپنے باپ کے ساتھ انگلینڈ جانے والی تھی۔ احسان شاہ کچھ پراپرٹی سیل کرنے میں مصروف تھے، اس کے ساتھ ہوئے حادثے کو 2 ماہ ہو چکے تھے۔ ناشتے کے بعد جب ملازمہ ہانیہ کو بلانے آئی تو وہ بے ہوش ملی۔ وہ گھبرائی سی فوراً بھاگتے ہوئے بی جان کے پاس آئی۔ بی جان، وہ ہانیہ بیوی کو کچھ ہو گیا ہے، وہ کمرے میں بے ہوش پڑی ہوئی ہے۔ بی جان اور راشدہ چھپاسا بہتا سی اندر آئی تھی۔ فوراً ڈاکٹر کو بلایا گیا۔ احسان شاہ بھی کسی میٹنگ کے لیے صبح ہی نکل گئے تھے کہ ہانیہ اٹھنے سے پہلے آ جائیں گے۔ چیک اپ کے بعد ڈاکٹر نے خوشخبری سنائی۔ ڈونٹ وری، شی از پریگننٹ، مگر یہ بہت زیادہ ویک ہیں، آپ کو ان کی صحت کا خیال رکھنا پڑے گا۔ ڈائٹ چارٹ بنوا لے آپ اور انہیں کسی بھی قسم کے اسٹریس سے دور رکھیے گا، ابھی یہ مینٹلی صحیح طرح سے ٹھیک نہیں ہوئی۔ ڈاکٹر انہیں ہدایت دیتے ہوئے جا چکے تھے۔ ہانیہ ہوش میں آئی تو اسے خوشی خوشی ناشتہ اپنے ہاتھ سے کروانے کے بعد بھی جانے تو یہ خوشخبری سنائی تو وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے ان کو دیکھنے لگے۔ پھر ہاتھ مار کر پہلے سائڈ ٹیبل پر رکھا ہوا پانی کا جگ گلاس پھینکا، اس کے بعد لیمپ کشن کی باری آئی تھی۔ وہ ویسے زیادہ سی اپنی بال مٹھی میں جکڑے ٹونے لگی۔ میری بچی کیا ہوا ہے؟ اس کا دل گھبرایا، اس کا ریئیکشن دیکھ کر انہیں سمجھ نہیں آیا کہ ہوا کیا ہے۔ بی جان، آپ نہیں جانتی، یہ ایک غلطی تھی اس شخص کے لیے، اس نے مجھے کال گرد سمجھا، اس کا کوئی نام و نشان نہیں ہوگا، کوئی پہچان نہیں اس بچے کی۔ آنے کے لیے یہ ایک نئی آزمائش تھی۔ سارے زہم پھر سے ادھیر دیے تھے، توڑ توڑ کر لفظ بولے گئی۔ نہ میری بچی، ایسا نہیں بولتے، تم تو خوش قسمت ہو جو اللہ نے تمہیں اس نعمت سے کے قابل سمجھا۔ کتنے ہی لوگ بے اولاد ہوتے ہیں۔ ان کی باتیں سنتے ہوئے بی جان کا دل کیا کہ شرم سے ڈوب مرے، ان کا بیٹا کیا کیا کرتا رہا ہے۔ میں جینا نہیں چاہتی بی جان، وہ روتی بولے گئی تھی۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ جذبات میں بس بولے جا رہی تھی۔ بی جان نے بے بسی سے اس لڑکی کو دیکھا تھا، ان کے اس نالائق بیٹے نے انہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑا تھا اس لڑکی کے سامنے۔ یہ کفر نعمت ہے میری بچی، اللہ کی دی ہوئی نعمت ٹھکراؤ گی تو کیا تم؟ یہ سب تو اس کی مرضی اور حکم ہے اور ہم اس کے حکم کے غلام۔ پھر یہ تمہارا بھی تو ہے، تمہارے وجود کا حصہ۔ دنیا میں سب سے زیادہ مضبوط اور پیارا رشتہ ہوگا تمہارے جینے کا سہارا، ایک چھوٹا سا معصوم سا وجود۔ وہ چونکی تھی، بی جان کی باتیں ہانیہ کے دل میں اترتی گئی۔ یہ کیوں نہیں سوچا اس نے؟ اب اس نے اس بارے میں سوچا تو مسکرائی۔ کتنا انوکھا احساس تھا، یہ صرف شاویز کا ہی نہیں، اس کی بھی تو اولاد ہے۔ پھر وہ اس کے لیے خود غرض کیسے ہو سکتی تھی؟ وہ پرسکون ہوتی ہوئی آنکھیں موت گئی۔ اولاد کی محبت کیا ہوتی ہے اسے اب محسوس ہوئی تھی۔ مزید 2 ماہ اور گزر کے ان اذیت بڑے دنوں رات میں آج وہ قوم پنچایت میں فیصلہ کرنے آیا تھا۔ حویلی جانے کی اسے اب بھی اجازت نہیں تھی۔ اس کے آتے ہی چاروں طرف سے سلام سائیں، سلام سردار، سلام شاہ سائیں کی آوازیں آنے لگے۔ بلیک شلوار سوٹ میں وہ کاندھوں پر براؤن شارٹ ڈالے ہوئے، پیروں میں کھیڑیاں پہنے ہوئے، بال جل سے سیٹ کیے ہوئے، اپنے لمبے چوڑے کسرتی وجود کے ساتھ یہ یونانی شہزادہ باری قدموں کی دھمک چھوڑتا ہوا آگے بڑھ رہا تھا۔ صورت سفید، چہرہ دب کی تمنازت سے اور زیادہ لال ہو چکا تھا، کالی بڑی بڑی آنکھوں میں ویرانی تھی۔ اس وقت وہ پورا بڈیرا لگ رہا تھا، ٹانگ پر ٹانگ رکھے اپنے تخت پہ بیٹھا۔ اس کے اشارے کرنے پر مسئلہ بیان کیا گیا۔ سردار، میں اپنی بیٹی کو زیادہ جہیز نہ دے سکا، میری اور بھی بیٹیاں ہیں، جتنا ہو سکا میں نے کیا، مگر اس کے سسرال والے 3 سال سے میری بیٹی پر ظلم کرتے رہے ہیں، اسے تانے دیتے، جہیز کم لانے کے ساتھ سارا دن گھر کے کام کرواتی، بار بار پر گھر سے نکال دیتے۔ بچوں کی وجہ سے میری بیٹی اپنا گھر نہیں چھوڑنا چاہتی، آپ انصاف کریں ہمارے ساتھ۔ وہ بوڑھا مزدور جس کے کاندھے چکے ہوئے تھے، بال سفید تھے، جسم میں جان بھی باقی نہیں تھی، اپنی بری آنکھوں میں آنسو لیے غم کی مکمل تصویر تھا۔ ساری زندگی بیٹی کو کھلانے پڑھانے جہیز بنانے میں گزار دی، مگر ان لالچی لوگوں کا کبھی پیٹ نہیں بھرتا۔ کیا یہ سب سچ ہے؟ شاویز نے اپنی روبدار آواز میں لڑکے اس کی ماں سے پوچھا۔ جی سائیں، ہمیں بھی بیٹیوں کی بھی شادی کرنی ہے، جو بہو جہیز نہیں لائے گی تو ہماری بیٹیاں کون بہائے گا؟ یہ نئی کہانی ہوگی۔ وہ عورت بڑے غرور سے بولی تھی۔ اس کی 4 بیٹیاں اور 2 ہی بیٹے تھے۔ ایسوں کی سوچ ہوتی ہے جیسے بیٹے کو کوئی بلینک چیک ہو جسے کیش کروایا اور سارا مسئلہ حل۔ بے دین اور جاہل لوگ۔ تم کیا چاہتی ہو کہ میری بہن کسی چیز کی فکر نہیں کرنا؟ آج سے تم اور تمہارے بچے میری ذمہ ہیں۔ شاویز نے خاموش کالی چادر میں کھڑی اس مظلوم لڑکی سے نرمی سے پوچھا۔ سردار، میں اپنے بچوں کو باپ کی محبت سے محروم نہیں کر سکتی، اس کی زندگی میں کوئی حسرت نہیں چاہتی، اور مجھے مرتے ہیں بچوں کو نہیں، اس لیے میں اپنا گھر نہیں چھوڑ سکتی۔ یہ ماں بھی کیا چیز ہے، ایک خواہش کے لیے اپنی پوری ہستی لوگوں کے قدموں میں رول دی۔ خدا نے ماں کے پیروں کے نیچے جنت رکھی ہے، مگر کس جگہ؟ ایڑی کے نیچے، پنجے کے پاس؟ وہ نہیں بتایا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ یہ بھی نکل اپنے بچوں کو دے دیتی۔ وہ قلم نہیں بنا جس سے ماں کی تعریف کی جائے۔ بتاؤ جہیز میں کیا کیا چاہیے؟ جو مانگو گے ملے گا، اس کے بعد ہی ہم فیصلہ سنائیں گے۔ اندر تو اس کے طوفان اٹھ رہے تھے، مگر ضبط کرتا ہوا بیٹھا تھا کہ یہ کس کی زندگی کا معاملہ ہے۔ شاویز نے لڑکے کی ماں سے
کہا غصہ اتشال کے طوفان میں اس کے اندر اٹھ رہے تھے مگر ابھی یہاں اس کا فائدہ نہیں تھا. مجھے 3 تولہ سونا، ایک زمین کا ٹکڑا اور میرے بیٹے کے لیے ایک موٹر سائیکل چاہیے. بڑی مہنگی بیانی ہوگی. وہ عورت خوشی خوشی ایک چیز بتانے لگے. دیا. شابیز نے اپنی گھر تر آواز میں ہاتھ اٹھا کر کہا. عظیم یہ سب سامان ان کے گھر پہنچا دو. بہت شکریہ سردار. وہ عورت اس کا بیٹا آگے بڑھے تھے کہ اپنے سردار کی چادر چوم سکیں. یہ بھی ایک چاپلوسی کا طریقہ ہوتا ہے. شابیز نے ہاتھ اٹھا کر انہیں وہیں روکا. ادھر آؤ بہن. اس نے لڑکی کو بلایا تھا. آج سے یہ شخص تمہارا غلام ہے. اس کے گھر والوں نے آج اس کی قیمت لگائی جو تمہارے بھائی نے ادا کر دی. اس کی ساری کمائی تمہارے ہاتھ میں آئے گی. تم جیسے چاہو اس گھر میں رہنا. کوئی تمہیں اف تک نہیں کر سکتا. شابیز نے لڑکی کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے نرمی سے کہا. تم نے اپنے 2 کوڑی کے بیٹے کی کچھ زیادہ قیمت لگا لیا ورنہ اس کی قیمت صرف 1 کولی تھی. آج کے بعد کسی قسم کی کوئی تکلیف دی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا. اس کے انداز میں اسدوں کی سی فنکار تھی. اور کوئی ہے جسے اپنی بہو کا جہیز چاہیے. وہ شیر کی طرح دارا تھا. سب کی سانس روک گئی. اس نے گاؤں کے لوگوں کے لیے بہت کچھ کیا تھا. کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں تھی. جب ضرورت ہو حویلی کے دروازے ان کے لیے کھولے گئے تھے مگر کچھ لوگوں کا لالچ کبھی ختم نہیں ہوتا تھا. وقت کے ساتھ بڑھتا جا رہا تھا. ایسے اور کتنے ہی گھروں ہیں جن میں یہ سب ہو رہا تھا مگر اب اس کے فیصلے سے شاید کچھ مائیں اپنے بیٹوں کے کھونے کے ڈر سے سدھر جائیں. لڑکی، اس کا باپ، اس کے گھر والے سب شابیز کو دعائیں دے رہے تھے. جب وہ اٹھا وہ اپنی گاڑی کی طرف بڑھا تھا. ہانیہ بہت خوش تھی. ہر وقت اپنے بیبی کے بارے میں سوچنا، اس کی باتیں کرنا. احسان شاہ بھی بہت زیادہ خوش ہوئے تھے. بیٹی کا خوب صدقہ دیا. اسے سینے سے لگا کر مبارکباد دی. وہ دیکھ رہی تھی کہ ہانیہ بھی اس خبر سے خوش ہے. بی جان کے کہنے پر باہر جانے کا ارادہ بھی انہوں نے کینسل کر دیا تھا کہ وہاں کون ہوگا اس کا خیال رکھنا والا. یہاں ہم ہیں نا. یہ بات احسان شاہ نے بھی سوچی تھی. روز بی جان سے قرآن پاک کا سبق لیتی. وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کے بچے کو کوئی محرومی نہ ہو. وہ ایک اچھی اور مکمل ماں بننا چاہتی تھی جو اسے دین پر چلنا بھی سکھائے، اچھے برے کی تمیز بھی، اور ڈھیر ساری محبت ہے جو اسے اپنے بچپن میں نہ مل سکی. اس سے بھی یہ بھی بھول گئی تھی کہ ان خوشیوں میں کسی اور کا بھی حق ہے مگر وہ اسے ایک برا سایہ سمجھ کر بھول جانا چاہتی تھی. حقیقت سے بھاگ رہی تھی. شابیز آفس میں بیٹھا ہوا تھا جب کچھ زمین کے پیپرز کی ضرورت پڑی جو کہ حویلی میں تھے. کچھ دیر بعد اس نے مسٹر جوزف کے ساتھ میٹنگ میں ڈیل سائن کرنی تھی. اس نے فوراً عظیم کو روانہ کیا اور حویلی کال ملا جو کہ رشیدہ کی 10 سالہ پوتی اٹھائے تھے. مریم بیٹا، بی جان کہاں ہے؟ وہ تو جی ہانیہ آپی کے پاس گئی ہیں کل سے. ہانیہ نام سنتے ہی شابیز کے دل کو کچھ ہوا. پھر سمجھا شاید دارالعلومان گئی ہوں گی کہ کسی لڑکی کے پاس. ہانیہ نام تو ہزاروں لوگوں کے ہو سکتے ہیں. اچھا ایسا کرو کہ رشتہ بی بی کو بلا دو. وہ بھی نہیں ہے. کیا کہہ رہی ہو؟ کہاں گئی ہیں سب ایک ساتھ؟ اب کہ وہ جھنجھلایا تھا. ابھی اسے پیپرز کی ضروری چاہیے تھے. بتایا نا بڑے شاہ سائن کے گھر. ہانیہ آپی بیمار ہے نا اس لیے ماں جی اور اماں ان کا خیال رکھنے کے لیے وہیں رہتی ہیں. کبھی کبھی ہی حویلی آتی ہیں. میں بھی ان کے پاس جاتی ہوں. وہ بہت اچھی ہیں، کسی پری کی طرح، بہت زیادہ خوبصورت. انہوں نے مجھے گڑیا بھی دلائی ہے. مریم شابیز کے ساتھ فری تھی کہ وہ بچپن سے ہی حویلی آتی جاتی رہتی تھی تو سب سے منحوس تھی. بلا جھجک سب سے خوب باتیں بھی کرتے تھے. احسان شاہ کے بنگلے پر بھی رشیدہ کے ساتھ ہی جاتی تھی. اس کی دوستی، اس کی ہانیہ سے دوستی بھی تھی. ہر کسی سے رازداری رکھی گئی تھی مگر مریم تو بچی تھی. کسی نے منع نہ کرنا ضروری نہ سمجھا اور اب بھی نان سٹاپ ایک ہی سانس میں بولتی گئی. دوسری طرف کیسے کیسے طوفان اٹھ رہے تھے. وہ بچی انجان تھے. شابیز بے چین سا ہوا. کیسے ایک نادان بچی کی بابا یقین کرتا؟ اگر ہانیہ بابا کے پاس ہوتی تو بی جان یا کوئی تو بتاتا، کسی سے یہ خبر ملتی. مگر دل کہہ رہا تھا کہ یہ بات سچ ہے. یہ بات چیک کرنے میں کیا حرج ہے؟ اب کیا کام میں دل لگتا؟ سب چھوڑ جا کر موبائل اٹھایا. اس نے فوراً عظیم کو کال ملائی. عظیم جہاں کہیں بھی ہو فوراً واپس آؤ اور بابا کے وائٹ ہاؤس کی ساری انفارمیشن مجھے دو. یہ بھی کہ بی جان وہاں ہے یا نہیں. اگر ہیں تو کیوں ہیں؟ تمہارے پاس صرف آدھا گھنٹہ ہے. جلدی کرو. شابیز وحشتزدہ تھا. اس کا لاشعور کہہ رہا تھا کہ ہانیہ ٹھیک ہے، وہیں ہے. بے چینی حد سے سوا تھی. دماغ میں باتیں کسی فلم کی طرح چلنے لگی. کیوں اسے وہ گنڈے نہیں ملے، زندہ نہ مردہ؟ کیوں ہانیہ کا نام نشان مٹ گیا جبکہ اس نے پوری سورس استعمال کر لی تھی؟ ادھر ادھر چکر لگا رہا تھا. دل خدا کے آگے دعا گو تھا. اسی وقت مینیجر اور سیکرٹری اندر آئے میٹنگ میں جانے کے لیے. وہ آفس سیٹ پر بے چینی سے عظیم کی کال کا ویٹ کرتا ہوا ادھر ادھر جھول رہا تھا. ایک پیر جلا رہا تھا. اسی وقت اس کے نمبر پر عظیم کی کال آئی. اسے مینیجر اور سیکرٹری کو ہاتھ سے روکنے کا اشارہ کیا. دوسری طرف کی بات سننے لگا. سائیں بہت ہی اچھی خبر ملی ہے. عظیم کے لہجے میں دبا دبا جوش تھا. بھرپور خوشی سے کہا. شابیز فوراً سیدھا ہوا. دل و جان سے اس کی طرف متوجہ ہوا. دل فل سپیڈ میں دھڑک رہا تھا. سائیں بھی زندہ ہے اور بالکل صحیح سلامت ہے. بڑے شاہ سائیں کے گھر پر ہے. ماں جی بھی ان کے پاس ہی اکثر ان سے ملنے آتی رہتی ہیں. اس دن بھی جان بڑے شاہ سائیں کی گاڑی سے ٹکرائی تھی. وہ انہیں ہاسپٹل لے کے گئے تھے. بی کو چوٹیں بہت آئی. پھر بہت دیر ان کا علاج چلتا رہا لیکن اب وہ ٹھیک ہے. شابیز کی روح تک میں سکون اترا. اس نے آنکھیں مدوے سیٹ کی پوچھ سے سر ٹکائی تھی. ایک بھرپور مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر ابھرے تھے. مینیجر اور سیکرٹری حیرت سے اپنے سر کو 3 ماہ بعد یوں مسکراتا ہوا دیکھتے تھے. سر ایک اور گڈ نیوز ہے. اس نے زوردار کہکا لگایا. یار اور کتنی گڈ نیوز دو گے؟
اس سے بڑی بھی کوئی خوشی کی خبر ہو سکتی ہے؟ پھر بھی بولو، سائنس آپ باپ بننے والے ہیں، سائیں آپ بابا بننے والے ہیں، بی بی پریگننٹ ہے، اس لیے ماں جی اور رشیدہ ان کے ساتھ رہتی ہیں۔ شاہباز وہیں ساتھ ساتھ بیٹھا رہ گیا تھا۔ عظیم آگے کیا بول رہا تھا اسے کچھ سنائی نہیں دے رہا تھا، وہ تو بس ایک بات پر ٹک گیا تھا کہ وہ بابا بننے والا ہے، اس کی اولاد آنے والی ہے۔ اتنی بڑی خوشخبری سننا وہ فوراً سجدے میں گر گیا تھا، پھر حیران پریشان کھڑے ہوئے مینیجر اور سیکرٹری کو اشارے سے روم سے جانے کو کہا۔ سر میٹنگ آئی سیڈ آؤٹ، وہ اتنی زور سے ڈرا تھا کہ دونوں کام پھوٹے اور جلدی سے روم سے نکل گئے تھے۔ بہت بہت شکریہ عظیم، آج تم نے مجھے دنیا کی سب سے بڑی خوشخبری دی ہے۔